صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، کچھ دنوں کی چھٹی کے بعد جب کام پہ آتے ہیں تو کام بہت زیادہ جمع ہو جاتا ہے، تو الحمدللہ مدنی چینل پر سلسلے کرنے کا ایک بار پھر سے کام شروع ہو گیا ہے۔ آج الحمدللہ مدنی مذاکرے میں حاضری، اس کے بعد مدنی مذاکرے کی مدنی مہک میں شرکت کی سعادت ملی، اور اب ہمارے ڈائریکٹر صاحب نے ایک نیا سلسلہ شروع کیا ہے، اس کی پہلی ایپیسوڈ کرنے کا مجھے حکم دیا ہے۔ اچھی بری عادتیں، مختصر یہ سلسلہ ہوا کرے گا، مختلف مبلغین اپنا ایک میسج، ایک پیغام ناظرین کے لیے ریکارڈ کریں گے۔ تو آج جو پہلا ایپیسوڈ ہے، پہلی قسط ہے، اس کی ریکارڈنگ ہے، کچھ نئے انداز میں ریکارڈنگ کرنے کا پلان کیا ہے انہوں نے۔ تو آج جو میرا موضوع ہوگا، اچھی بری عادتوں میں نرمی اچھی عادت ہے اور سختی بری عادت ہے، تو اس موضوع سے متعلق چند مدنی پھول انشاءاللہ ریکارڈ کرواؤں گا، اور اس کے بعد انشاءاللہ اس سے فارغ ہو کر انشاءاللہ واپس سے ہمارا وہ جو سلسلہ جاری ہے، جو ابھی کنٹینیو کرنا ہے، اللہ کا پیغام مومنوں کے نام، انشاءاللہ وہ ریکارڈ ہوگا۔ دعا کیجیے اللہ تعالیٰ استقامت دے اور صحت کے ساتھ، ہمت کے ساتھ یہ سارے کام کرنا اخلاص کے ساتھ نصیب فرمائے انشاءاللہ۔ وقتاً فوقتاً اب آپ سے رابطہ رہے گا، لائیو بھی آپ کو اپڈیٹس دیتے رہیں گے، اور اگلے ایک دو دن میں بیانات کا سلسلہ بھی باب المدینہ میں شروع ہو جائے گا۔ کوشش ہے کہ اپنے جو باب المدینہ میں بیانات ہوں گے وہ بھی انشاءاللہ ہم لائیو اپنے پیج پر ٹیلی کاسٹ کریں گے۔ کل یاد رہے رات 10 بجے بڑا یونیک سلسلہ ہے، نگران شورا ہوں گے، میں بھی ہوں گا، حاجی امین بھی ہوں گے، اور حج، امیر علیہ سنت کا جو حج ہے اس سے متعلق انشاءاللہ کچھ مدنی پھول اور کچھ ایکسکلوسیو باتیں اور ویڈیوز آپ کو دکھائی جائیں گی۔ تو کل رات 10 بجے یاد مدینہ سے بھرپور سلسلہ دیکھنا نہ بھولیے۔ کس طرح یہ ریکارڈنگ ہو رہی ہے، آئیے کچھ مناظر آپ کو بیٹا پاور بینک اور موبائل چل رہا ہے۔